مولايا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على الأنبياء والمرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآله وبارك وسلم وصلي عليه. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نور الله وعلى آلك وصحابك يا محبوب الله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. اللہ نے اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو حضور کی امت میں پیدا فرما دیا. اس ناطے سے ہم مومن ہیں، ایمان والے ہیں، اور مومنوں کے لیے میرے رب نے جو بات بتائی ہے وہ یہ ہے. یہ بھی اللہ کا احسان ہے کہ اس نے ایمان والا بنایا. اللہ اکبر، یہ بھی اس کا احسان ہے کہ اس نے ایمان والا بنایا، پھر ایمان والا بنا کر پھر ان ایمان والوں کے ساتھ رب پھر سودا کرتا ہے. جب مالک ہر چیز کا ہے تو سودا بھی پھر کرتا ہے، خود ہی بنا کر خود ہی پھر سودا کرتا ہے. مومن کی جان اور کس نے دی ہے؟ اللہ نے اپنی دی ہوئی جان کا، اپنے ہی مال کا جس کو دیا ہے اس سے پھر سودا کر رہا ہے، پھر اس کو کچھ دے رہا ہے. اللہ اکبر. یا تو مال اس کا ہوتا جس سے خریدتا، مال بھی اس کا ہے اور دے کر پھر خود خرید رہا ہے. استر اللہ اکبر اللہ اکبر. اور اسی کی جان کو بھی خریدتا ہے اور مال بھی اسی کا ہے، اور وہی مال دے کر پھر اسی کا سودا بھی کرتا ہے. اور پھر یہ کہتا ہے اللہ کا وعدہ سچا ہے، اپنی ساری کتابیں جو اللہ نے بھیجی ان کا نام لیا، تورات انجیل قرآن. اور پھر کہتا ہے فاستبشروا، خوشیاں مناؤ، ببائیکم اللذی بایعتم بہ، جو تم سے سودا کیا ہے اس کی وجہ سے، اور یہی تمہاری بہت بڑی کامیابی ہے. اللہ اکبر. ہر سودے کے اندر میں جس کا مال ہوتا ہے دوسرا اس مال کو خریدتا ہے. میرا رب ہم سے ہماری جان کا سودا کرتا ہے، اور یہ جان بھی اس کی اپنی دی ہوئی ہے، ہمیں اپنا ہی دیے ہوئے مال کا سودا کرتا ہے، اور وہ بھی مال بھی اسی کا دیا ہوا ہے. بدلے میں کہتا ہے تمہیں جنت دوں گا، اور جنت میں کیا ہے؟ جو تمہاری خواہش ہوگی وہ اسی وقت تکمیل میں پوری اتر جائے گی. یہ پہلا انعام ہوگا میرے آپ کے لیے. اللہ اکبر. دوسری جگہ پہ اللہ فرمائے سلیم، میرے لیے سلامت قلب لے کر آؤ. تیسری جگہ پہ اللہ فرماتا ہے انّا اکرمکم عند اللہ اتقاکم، میرے لیے بہت ہی محبوب ہے، عزت والا ہے کون؟
जो अल्लाह की मानने वाला है, तकवे वाला है, सोहद वाला है। अब कोई ज़ात कायनात में सोच में भी नहीं आ सकती कि वो इतनी ज़्यादा दूसरे पे एहसान करने वाली होगी कि अपनी ही दी हुई चीज़ फिर खुद ही वापस ले और फिर भी उसके इवज़ में उससे इस तरह का सौदा करके ले कि जिसका कोई तोड़ भी ना हो और उसका उस तरह का जो है वो किसी और के पास चीज़ ही ना हो जो उसके बदले में उसको दे। इसीलिए ये वाहदहु ला शरीक ज़ात ही हो सकती है, क्योंकि उस जैसा बेमिसल और बेमिसाल और कोई है नहीं, वो बेमिसल और बेमिसाल ज़ात है। वही ज़ात फरमाती है कि मेरे लिए बंदे तू लेकर आ ऐसा दिल जो फिरने वाला ना हो, कायम रहने वाला, और जो इन अहकामात के ऊपर अमल पैरा रहता है वो मेरे लिए बड़ा ही काबिल एहतराम रहता है दुनिया के अंदर भी और आखरत के अंदर भी। अब ये बात तो सादी है और समझ भी आती है, लेकिन हम ज़रा गौर करें, अपनी ज़िंदगियों के ऊपर गौर करें। इस दुनिया में कुछ मतमूल लोग होते हैं जिनको अल्लाह ने दुनिया दी हुई थी, अपनी जान की दुनिया क्या है, उसको अच्छी सेहत दी है, अच्छा ओहदा दिया है, अच्छा कोई वसफ दिया है, माल व मता उसको दिया है, और वो माल जो उसने दिया है उसकी वजह से उसके पास दुनिया की बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, मकान हो सकते हैं, मीने हो सकती हैं, खाने हो सकती हैं, लाजे हो सकते, जो बला बला सारी हो सकती। बनाने वाले ने कभी ये नहीं रखा कि जिसको बनाया है उसके लिए उसकी ज़रूरत की चीज़ ना बनाई हो, ये उसकी तौहीन है। और अल्लाह ने वो भी बात अपने कुरान में बताई, वाइन ताउद्दु नियमतल्लाहि ला तुहसूहा, तेरे लिए सारी नेमतें हैं और इतनी हैं कि तू गिन भी नहीं सकता। अब ये दुनिया में कुछ के पास दुनिया का है और कुछ के पास नहीं है, यही असल बात है। जिसके पास नहीं है, हम सब अपने तौर पे हमदर्दी के चक्कर में पड़े होते हैं, सबसे ज़्यादा गुनाहगार भी इन्हीं के अंदर होंगे। ये एक अजीब नई बात है जो सोचने वाले के लिए बड़ा रखती है ये बात। उसके पास माल नहीं है लेकिन उसके अंदर तलब इतनी है, क्यों नहीं है, और वो इस तगोदो में है कि मैं पकड़ूं कहीं से, वो भूल जाता है कि जायज़ है या नाजायज़ है। समझ अकल होने के बावजूद वो जब इस दुनिया की तलब में लगा रहता है तो ना दुनिया की ज़िंदगी उसकी कभी सुकून में होती है और आखरत में भी वो इसी तरह जो गैर की मोहब्बत वाला है, अपने रब को मानने वाला ना होने के बराबर है, तो अल्लाह वहाँ भी उसका यही अंजाम करता है जो यहाँ दुनिया दे कर जिसको अपना आप रब ने भुला दिया और वो दुनिया में मशगूल रह गए, उनका भी वही अंजाम हुआ, और इसको ना दुनिया होने के बावजूद भी इसका वही अंजाम हुआ। ये डबल काटे में हो गया या नहीं हो गया, हम ज़रा गौर करें तो हम सारे इसका शिकार होते हैं, अक्सरियत हमारी। और वो कैटेगरी कितनी हसीन है जिसको दुनिया की चीज़ दे दी गई, जिसको दुनिया की चीज़ दे दी गई, पहली दुनिया की चीज़ उसका अपना आप है, उसको जान दे दी गई, उसको सेहत दे दी गई, उसको सारी चीज़ें दे दी गई, उसको अक्ल दे दी गई, उसको इल्म दे दिया गया, और फिर दुनिया का माल उसके लिए दे दिया गया। अब वो सबसे ज़्यादा खुशनसीब वो लोग हैं जिनको ये दिया तो गया है लेकिन उनके दिलों के अंदर देने वाले की मोहब्बत रहती है, इस माल की मोहब्बत नहीं रहती।
وہ دینے والے کے شکر میں رہتے ہیں کہ جس نے یہ دیا ہے وہ اور بھی دے دے گا، وہ اس کے لیے نہیں تڑپتے. یہاں بھی ان کے لیے اللہ نے بشارتیں دی ہیں اور آخرت کی زندگی میں بھی انہیں کے لیے انعام دیے گئے. اسی لیے اللہ نے کہا مجھے عزت والا کون ہے؟ جو تقوی والا ہے، جس کو غیر کی محبت نہیں مال کی محبت ہے، اس کے لیے یہ اللہ نے اتنا خوبصورت سودے کا بتا کر کوئی چیز رہنے دی ہمارے لیے. لیکن ہم اپنی دنیا کے اوپر غور کریں تو وہ لوگ بہت ہی کم ہیں جن کو دنیا ملنے کے باوجود بھی وہ دنیا کے اندر لگے نہیں. ہم یہ سنانے ہوئے کہیں گے جی بڑی غربت کا دین تھا. دین غربت کا کبھی بھی نہیں تھا. اپنے اپنے زمانے کے جو حالات تھے اس کے مطابق چیزیں تھیں. اس زمانے کی بہترین سواریاں جو تھیں یہ گھوڑے تھے، اونٹ تھے، اور وہ اپنے طور پہ بڑے بڑے تیز رفتار اور بڑے نسل والے تھے. جس طرح آج اگر گاڑیاں ہیں تو یہ اگر اس طرح کی ہیں تو اس وقت کی یہ قیمتی ترین چیز جو اویلیبل تھی وہ بھی لوگوں کے پاس ہوتی تھی. لیکن اس کے باوجود ان لوگوں کے اندر تم اور طلب کی بات اتنی نہیں ہوتی تھی. اب میں نے دو کیٹیگری سامنے کی ہیں، پہلے اس معاملے کو تھوڑا واضح کر دوں، پھر انہی مسلمانوں کے پاس اللہ نے اتنی بڑی بڑی سلطنتیں بھی دی ہیں، اتنی بڑی بڑی سلطنتیں دی ہیں کہ جواہرات اور یہ ساری چیزیں ان کے پاس اتنی زیادہ تھیں کہ ان خزانوں کو دیکھ دیکھ کر، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا فلاں کو فلاں کے کنگن اس کے ہاتھ میں ہوں گے، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وقت میں وہ سامنے آئے، وہ دیکھ کے رو رہے ہیں، اس کو بلا کے غلام کو اس کے ڈال رہے ہیں، وہ دیکھ رہے ہیں ان کو میں کیا کروں. اس کے لیے اس کی کیا حیثیت تھی؟ اور جس کے پاس مال آیا تھا اس کے پاس اس کی کیا حیثیت تھی؟ وہ اس طرح رجے ہوئے تھے ان سارے کاموں سے. عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کس چیز کی کمی تھی؟ لیکن اس سے وہ مبرہ تھے ان ساری محبتوں سے. بعد میں بھی دیکھیں تو عمر بن عبدالعزیز اسی ماہ میں ایک ہمارے سلسلے کے بڑے پرانے بزرگ بادشاہ گزرے ہیں، اورنگزیب عالمگیر، وہ اسی ماہ میں بھی پیدا ہوئے تھے، اسی ماہ میں فوت ہوئے تھے. اس کے زمانے میں انڈو پاکستان اور افغانستان، ایران، یہ سارا ایک ملک ہوتا تھا. جی ڈی پی جو ہے اس وقت پوری دنیا میں سب سے زیادہ اس سلطنت کا ہوتا تھا. مغلیہ دور کی سب سے بڑی سلطنت جی ڈی پی اور معاشی اعتبار سے سب سے اوپر تھی یہ. لیکن اس کو اس کی محبت کا عالم یہ تھا کہ اپنی ذات کے خرچے کے لیے ٹوپیاں سی کر قرآن کی کتابت کر کے اس سے اپنی زندگی گزارتا تھا. اور اس لیے کہ وہ مجدد الفسانی امام ربانی کے صاحبزادے سیدنا معصوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مرید اور خلیفہ تھا. یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہم بھی مجدد پاک کے ساتھ بالواسطہ نسبت والے ہیں. اپنے آپ پہ غور کر لیں، ہمارے پاس مال نہیں، اس کے پاس پورا مال تھا. پوری کائنات کے برابر کی جو سلطنت تھی اس طرح کی امیر ترین سلطنت نہیں ہے. لیکن اللہ من ات اللہ بقلب سلیم، یہ قلب اس کا سلامت تھا، اس کی طرف نہیں جھکتا تھا. اس کے سامنے ایک بات تھی، اس کے سامنے جواب کیسے دینا. اسی وجہ سے اس نے جو کیا تو ان احکامات کے مطابق عمل کیا کہ کونو، ان کے ساتھ رہنے کی بات ہوئی تو ان سے جڑ گیا. انہیں عرض کرتا ہے کہ اپنے ایک صاحبزادہ میرے ساتھ کر دیں جو مجھے ان ساری چیزوں سے بچاتا رہے. خواجہ معصوم رحمہ اللہ اور مجدد پاک کے دونوں کے مزار مبارک کے بائیں طرف خواجہ سیف الدین کا مزار ہے، جو معصوم رحمہ اللہ کے بیٹے ہیں، انہوں نے اس کی ڈیوٹی ان کے ساتھ لگا دی.
وہ علماء کی مجلسوں میں بیٹھ کر علم کے لیے کہ کہیں کوئی چیز غلط تو نہیں ہوگی، اور اس طرح انہوں نے جو ہے وہ ساری چیزیں کرتے ہوئے آج بھی پوری دنیا کے اندر تعلیم کے لیے فتاوی عالمگیری جو ہے یہ اسی کی نشانی ہے جو موجود ہے. اب اس کے پاس تو کمی نہیں تھی ان ساری چیزوں کی، لیکن اس کو ڈر کس کا تھا جس کے ساتھ اس نے جان کا سودا کیا ہوا ہے. اب ہکتے ہیں ہم اس کیٹیگری میں جس میں ہم ہیں، ہمارے پاس نہیں کیوں نہیں، سب سے ہر ایک کے اندر یہی بات ہے کیوں نہیں، یہ میرے پاس کیوں نہیں، تیرے پاس جو ہے کیا تیرا حق تھا؟ کبھی یہ تو غور کر، جو کچھ تیرے پاس ہے کیا تیرا حق تھا؟ تیرا تو پیدا ہونے کا بھی حق تیرے پاس نہیں تھا، وہ تو مالک نے پیدا کیا ہے تجھے، وہ جانور کی بجائے انسان بنایا ہے اس نے، اس نے مومن بنایا ہے، وہ مومن جس کے ساتھ یہ اس کا کلام کہہ رہا ہے میں نے رب نے سودا کیا ہے، اور تیرا حق کیا تھا؟ لیکن یہ بات اگر اندر اتر جائے تو یہ پڑھنے لکھنے سے نہیں اترتی. یہ اتنا دکھی ہوتا ہے بندہ جب اس طرح دیکھتا ہے کہ ہر چیز جاننے کے باوجود یہ دنیا کی چار چیزوں کے لیے حرام اور حلال بھول گیا. میرے لیے جائز ہے یا نہیں بھول جائے، تو اس وقت جو ہی سامنے جانا ہے، مالک تو وہ ہے، حساب تو اس کے پاس ہے. اللہ اکبر. لیکن آج ہم اکثریت اس طرح کی چیزیں، اور ہمیں یہ ہوتا ہے ہمارے تو پہلے ہی ہمارے پاس کیا ہے جو ہم یہ کریں. اس لیے اس دور کے اندر میں ہر بندے کو زکوٰۃ بوجھ لگے گی. یہ عید قربانی آ رہی ہے، قربانی دینی بوجھ لگے گی. نہیں، میرے کو ہے کی ہے، تو نے کبھی یہ پوچھا ہے کیا میرے اوپر واجب بنتی ہے کہ نہیں بنتی؟ یہ حج کا مہینہ آ رہا ہے، نہیں میں تو قرضے والا ہوں، فلانے دے دینے نے، میرے جوان بچے نے، انہیں تک کچھ کرن جوگا نہیں میں. انہیں بچوں کی تو نے شادی کرنی ہو تو وہ فرض تو نہیں ہے تیرے اوپر کہ اس کے اوپر تو وہ نکاح ایک فرض ہے، تیرے اوپر ڈیوٹی ہے کہ سلک کر دے. وہ یہ فرض تو نہیں ہے کہ تو فلانا یہ کیا ہو آج کل یہ حال، اور فلانا بک کرا اور یہ مینو بنا اور یہ ساری چیزیں کر، انہیں عزت نہیں رہنی. لے پھڑ لو کسی تو. اچھا تو جو تجھے اور مجھے قبر میں جانے کے لیے رب نے کہا ہے کہ تیرے لیے ایک دفعہ زندگی میں یہ ہے، اس کے لیے نہیں. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ ہمارے حالات ہیں. اس وجہ سے ہم بہت سارے بندے ہمارے اس لیول میں ہیں جن کے اوپر فرض ہے، لیکن زندگیاں گزرتے گزرتے قبر کی دہلیز تک پہنچے ہوئے ہیں، لیکن اس فرض کا خیال اپنی طبیعت ہو تو لاکھوں کروڑوں کا خرچہ بھی ہوگا، وہ دین کے نام پہ بھی اور بے دینی کے نام پہ بھی. دین کے نام پہ اس طرح جی میں نے حضور کے صدقے سے مجھے ملتا ہے، میں نے نبی کے میلاد کی محفل میں اتنا خرچہ کرنا ہے، لیکن نہیں میری اس طرح کی بات ہے. تو وہ تو ایک مستحب عمل ہے، اسی نبی نے تجھے فرمایا کہ تو زکوٰۃ حساب کر کے دے دے. وہ دل نہیں کر رہا اس کا، لیکن تو اکثریت ہماری جو ہے یہ اسی ساڑے میں مر جاتی ہے، میرے پاس کچھ ہی نہیں تھا. یہ اپنی طرف سے تکلیف میں، خود ساختہ تکلیف میں، خود ساختہ تکلیف میں ہم زندگی گزارتے ہیں. یار کیا ہے، کوئی سکون ہی نہیں، کچھ ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے نا؟ پیٹ میں ڈکار مار کے روٹی کھا کے کہتے کچھ ہے ہی نہیں. کیوں؟ فلانی چھ نہیں کھائی تو جو تو نے کھائی ہے یہ کیا کچھ اور تھا؟ لیکن یہ اتنی ناشکری پہنچ چکی ہے انسان کے اندر. اللہ اکبر اللہ اکبر. لیکن وہ جن کو دنیا ملی ہوئی تھی وہ مثالیں سامنے ہیں، لیکن یہ اس محبت سے پاک تھا. جب یہ محبت سے پاک تھا
تو زندگی تو انہوں نے بھی گزار لی لیکن ان کی زندگیوں کی دنیا میں بھی اللہ نے یہی بشارت دی ان کی، اور اس کے بعد آخرت کے لیے بھی ان کے لیے بشارتیں بشارتیں رب نے دی. اس نے کہا میں نے سودا کیا ان لوگوں کے ساتھ، اور اس سے بڑا اچھا سودا کوئی نہیں، اس سے بڑا اچھا سودا کوئی نہیں. رب کہتا ہے خوشیاں مناؤ، فاستبشروا، جو تمہارے ساتھ اس نے لے لیا اور جو تمہیں دے دیا، اس سودے پورے کا سودا میں لین دین ہے. ذالک هو الفوز العظیم، لیکن ہم اپنے آپ پہ غور کریں آج، کیونکہ یہ بڑا حرمت کا مہینہ ہے، اور اگلا مہینہ جو ہے وہ اس سے بھی زیادہ انعام کا مہینہ ہے، جس میں اللہ کی رحمت برس برس کے اس طرح آتی ہے بندوں کے لیے. یا اس طرح وہ دس دن جو آنے ہیں، وہ ان دس دنوں کی اللہ نے قسمیں کھا کے بتایا کہ وہ دس اس طرح کے دن ہیں. وہ جفت بنا بنا کے آخر میں جو طاق کی بات کی، وہ اس عرفات کی بات کی، اور یہ ساری چیزیں اس نے اللہ نے بتائی. اس سے پہلے سے بندے کے اندر میں یہ تیاری کی بات ہوگی تو یہ باتیں اس طرح کی ہوں گی. تو یہ سودا تو اس کی طرف سے ہے، لیکن اس کا دیا ہوا مال ہی جب نہیں مانتا کہ اس کا دیا ہوا ہے، تو قبضہ گروپ بن کے پہلے بیٹھتا ہے اور پھر ہر چیز کو قبضے میں لینے کے لیے بھول جاتا ہے، حلال اور حرام ہے، میرے لیے جائز ہے یا نہیں جائز. پہلے تو اتنی سی بات ہی ہے کہ جو کچھ تجھے اور مجھے ملا ہے کیا میرا حق تھا؟ کئی بندے ملیں گے یار شوگر ہوئی ہے کیا، بڑی ماری گیا ہمیں، کیوں نہ ہوتی، پہلے کبھی یہ تو سوچے کیوں نہ ہوتی. کیونکہ اگر یہ تیرے میرے لیے اللہ کی طرف سے کوئی بات اس طرح کی آئی ہے، تو میرے اور جو بھی بندہ سوچے اس کے اپنی نافرمانیاں تو اتنی ہیں کہ سزا اس سے زیادہ ملنی چاہیے. یہ تو تھوڑی سی رب نے سزا دے کے تجھے اپنا آپ یاد کروانے کے لیے دی ہے. وہ اتنے لڑائی کے چکر میں ہوگا اسی مالک سے جو مالک پالنے والا ہے. یہاں کی زندگی بھی کڑ کڑ کے مر گئی، اور آخرت کی زندگی بھی غیر کی محبت میں مبتلا ہونے والے کے انجام کی طرح جہنم کا ایندھن بننے کے لیے بن گئی. تو زہد امام مالک بن دینار سے پوچھا، یہ کسی نے کہا یہ بہت ہی بڑا زہد تقوی والا ہے، ان کی جواب سننے والا تھا. انہوں نے کہا میرے مالک کا بڑا ہی احسان ہے میرے پہ، لیکن میرے مالک نے میرے لیے کبھی اتنا چھوڑا ہی نہیں کہ مجھے کوئی اس کے لیے تکلیف ہوتی کہ میں اس کو کیا کروں یا نہ کروں، اس لیے میں تو خوشی کے ساتھ اس کے دیے ہوئے کے اوپر گزارا کر رہا ہوں. زہد و تقوی والا تو میں نہیں ہوں، زہد والا تو وہ ہے جس کو دیا اتنا ہوا ہے اور اس دیے ہوئے کے باوجود اس کے لیے اس کی حیثیت کوئی نہیں ہے. لیکن اس نے مثال دی وہ جس طرح عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، جس طرح باقی لوگ یہ تھے، جس طرح باقی اس طرح کے لوگ تھے جن کو اللہ نے اتنا مال دیا ہوا ہے، لیکن اس مال دینے کے باوجود وہ اپنے رب کے سامنے اس انداز میں نہیں آئے کہ نہ اسراف میں آئے، نہ ریا میں آئے، نہ دکھاوے میں آئے، نہ کسی اور چیز میں آئے، اور وہی اسی کا دیا ہوا مال اسی سودے میں لگا کے رکھ گئے وہ. ٹھیک ہے نا، اب غنی ان کو کہتے ہیں عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آج بھی ان کے اکاؤنٹ ابھی بھی چل رہا ہے، اس کے پیچھے آج بھی صدقہ جاریہ کے چیریٹی ورک جو ہے ابھی بھی جاری ہے، وہ سارے کا سارا ثواب اس ذات مبارکہ کو جا رہا ہے. اللہ ان اللہ اشترى من المؤمنین، یہ مومنوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے یہ بات اللہ نے سودا کیا. رب تو سب کا ہے، لیکن یہ رب نے سودا ہمارے لیے کیا، جن پہ پہلا انعام رب نے یہ کر دیا کہ ہمیں ایمان دے دیا. یہ مسلمان کے گھر میں پیدا ہو کے ہمیں ایمان ملا ہے، یہ کیا ہمارا حق تھا؟ یہ تو اللہ نے دیا ہے. اگر اسی کی قدر ہمارے اندر آ جاتی تو پھر اس اسلام کے اوپر، اللہ کے احکامات کے اوپر عمل مشکل نہ لگتا. تو اپنی مرضی، تو اپنی مرضی جو ہے وہ کب ہے؟ ہر لمحے کے بعد تیری میری مرضی بدلتی ہے. تو
تو اللہ نے مومن کے لیے سودا کیا، ابھی ہم مومن ہیں الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، پھر اللہ نے جو کچھ بھی ہمیں دیا ہوا ہے اپنی جان، اللہ نے دونوں کا سودا کیا، جان اور مال. مال کے اندر اولاد بھی ہے، مال کے اندر زوج بھی ہے، مال کے اندر ماں باپ بھی ہیں، مال کے اندر عزیز رشتہ دار بھی ہیں، مال کے اندر یہ مال بھی ہے. یہ سارے کا سارا جو ہے ان ساری چیزوں کا سودا کیا، کیا ہم نے یہ اللہ کی خوشنودی کے لیے اپنی جان کو استعمال کیا فرائض یا صرف پانچ نماز کے لیے؟ لیکن اب میں نے اگر اس کے ساتھ سودا کیا، آواز آئے اور میں گھر میں بیٹھا رہوں، میرا دل ہی نہ اس کی طرف آئے، تو کیا میں نے سودا کر لیا؟ اور اگر میں زبردستی اپنے آپ کو اس لیے کہ یار لوگ کی کہیں گے نماز پڑھ بھی لوں، لیکن اندر سے میں کوڑا ہوں، کوڑ کوڑ کے کر رہا ہوں، یار ساڈے نال زندگی کی ہے یار، کچھ ہے ہی نہیں، کچھ ہے ہی نہیں یار، کچھ اس طرح ہی نہیں، تو میں تو کبھی یہ مانا ہی نہیں کہ میرا حق ہی نہیں تھا، یہ تو جتنا دیا اتنا اس کی کرم ہے، رحمت ہے، ساری چیز ہے اس طرح. ٹھیک ہے نا، وہ کہتا ہے لئن شکرتم لازیدنکم، تو شکر کر کے تو دیکھ میں کس طرح بڑھا دیتا ہوں. یہ ایسی فطرت کی بات ہے. آپ چھوٹے سے بچے کو پکڑے نا، ادھر بیٹھے ہوں تین چار، آپ ایک بسکٹ پکڑیں تو اسے کہیں نا یہ لو بیٹا، نہیں نہیں تھینک یو، وہ بچہ اتنی سی بات کرے نا، آپ کو اس طرح لگتا ہے یار یہ نہ کیوں کیتی ہے، یہ بسکٹ یار یہ دے واسطے نے، آپ کے دل میں اتنی آئے گی، وہ نہیں نہیں پتر لے، نہیں لے پتر لے، آپ اس کو ایک کی بجائے دوسرا بھی پکڑائیں گے اس کے ہاتھ میں، ہے نا، فطرت کی بات ہے نا. کبھی میرے بھائی، میرے بچے، میرے بزرگ، کبھی رب نو تو کہے اللہ تیرا شکر ہے، تھینک یو ویری مچ، ہوئے رب دی غیرت تیرے میرے نالوں کتنی بڑی ہے، میں رب اتنا دیندا ہے پھر اتنا دیندا ہے، اتنا دیندا ہے جدا کوئی حساب نہیں. یہ ہے لائن شکر تم لازیدنکم. اللہ اکبر اللہ اکبر، اے دین فطرت ہے یہ. ہم تو کڑتے ہیں، کوئی بتائے نہ مجھے، ہر ایک یار کھ نہیں رہا، فلان نہیں رہا. پہلے تو اپنے آپ کو اچھا بھلا ہٹا کٹا چلنے پھرنے کے لیے، جب اپنی طبیعت کے مطابق بات ہو پھر دیکھو اس کا چلنا پھرنا، پھر اس کی دوڑ دیکھو، پھر اس کے کام دیکھو، اس کی رغبت کا کام ہو رہا ہو پھر دیکھو، پھر اس سے نہ تھکا جائے گا نہ بات ہوگی نہ اس طرح کی بات ہوگی. یہ 24 گھنٹے میں سے 15 سے 20 منٹ ہے اس کا، یہ فرائض اور موقعہ سنتے ادا کرنے کا ٹائم، ساری نمازوں کا. یہ اس طرح جسم کو گھسیٹے گا جیسے پتہ نہیں ہو، اس سے تو مشکل والی بات ہے. اللہ اکبر ہیں. اب اس کی چوائس کا کام ہو، لفنگے چار بیٹھے ہوں جس کے ساتھ اس کو مزہ آ رہا ہو، تو دن پورے کے پورے گزر جائیں گے بات کرتے ہوئے، کھانا بھی بھول جائے گا. ٹھیک ہے نا، جس کے لیے یہ لڑنے مارنے پہ، یہ دانت نکالنے کی بات نہیں، یہ رونے کی بات ہے پترو. کبھی کبھی دل کے اوپر یہ اندر گھس جائے تو پتہ چلے کہ میں خود کیا کر رہا ہوں ان باتوں کے لیے. لیکن اور یہ باتیں سنتے لگتا ہے جیسے کوئی بے وقوف باتیں کر رہا ہے یہ. لیکن اس لیے کہ سویا ہوا ہے، اندر بات اترتی نہیں، وہ کیا کرے؟ کیونکہ کرنا تو اس نے ہے، اللہ من طلب قلب سلیم، رب نے کہا یہ دل تیرا، ذرا سی بات کے لیے ادھر گیا، ذرا سی بات کے لیے ادھر گیا. فلانے کو یہ چیز ہے یار، ساڈے کول تو ہے نہیں، تیرے مالک کو تیرا پتہ تھا کہ تیرے لیے کیا ہونا چاہیے. اگر تیرے بھلے کی چیز ہوتی تو ہو ہی نہیں سکتا تھا کہ وہ تجھے نہ دیتا جو اسے مانتا بھی نہیں. اللہ تو اسے بھی دیتا ہے، تو جو تو ماننے والا ہے تو تجھے کیوں نہ دے. قرآن نے دونوں حالتیں بیان کر دی. اس نے کہا یا تو اس کی مرضی کے مطابق بندے ہو جا، رب کہتا ہے میرے خزانے کی کنجیاں تیرے پاس ہوں گی، پھر جو چاہے لے لے، بتائے نہ کوئی اس کی مرضی کے مطابق کون ہے. جو حضور اس کی مرضی کے مطابق تھے نا، تو حضور اگر کہتے اس پہاڑ کو یہ سونا بن جا تو بنتا کہ نہ بنتا؟ حضور کے غلام جو اس کی مرضی کے مطابق ہوں تو وہ مٹی کو پکڑے تو سونا بن جائے اور شکر بن جائے، وہ بنتی تھیں کہ نہیں بنتی تھیں؟ بندہ تو تو اور میں بھی ہیں نا، اس کی مرضی کے مطابق ہو. دوسری بات بھی ساتھ ہی قرآن میں بتا دی کہ جب تو رب کہتا ہے میرے سے جب تو الگ ہو جاتا ہے تو میں پھر بھی تیرا رب ہوں نا، میں نے تیرا جتنا مقدر ہے وہ تیرے لیے کر کے دے دیتا ہوں کہ لے
سارے خزانے تیرے لیے ہیں دنیا کے لیے، اس دنیا کی زندگی میں تو جو کچھ کرنا چاہتا ہے کرتا رہا تیری، بس فرعون سامنے مثال ہے، نمرود سامنے مثال ہے، قارون سامنے مثال ہے، تاکہ اس کو یاد ہی نہ آئے کہ کوئی ہے بنانے والا بھی میرا مالک ہے، وہ اس کھلونے کے اندر میں اتنا گم ہو جائے کہ کبھی ادھر بھی دھیان آئے اس کا۔ اب بتا سودا کرنے کے لیے یہ لینے کا طریقہ بھی اللہ نے قرآن میں بتا دیا، اور یہ طریقہ بھی بتا دیا، خزانوں کی کنجی دونوں میں رب نے کہہ دی لے۔ اب اگر یہ عیاشی کے لیے لینی ہے تو یہ دنیا کی زندگی کے لیے ہے، اور اس کے بعد جب ادھر کا ہے نہ ادھر کا، تو اس وقت پھر اس کے لیے ساری چیزیں جو ہیں وہ امتحان اور ازمائش کی ہیں، کہ یہاں رہتے ہوئے اگر اس کو بھول گیا ہے تو پھر تو ہر لمحے کے لیے تو اس کے ساتھ بےمانی کر رہا ہے، وہ تو تیرے سے سودا کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے تیرا ہی فائدہ ہے اس کے اندر میں، خوشیاں منا ذالک هو الفوز العظیم۔ لیکن اکثر یہ بات ہوتی ہے دیکھو جی انہیں ڈالتے ہیں نہ ہو گیا تو ساڑھے نہ لینا، اسی بات کے اوپر بھی تو نے اپنے مالک کے اوپر اعتراض داغ کے رکھ دیا۔ ذرا سا کسی جسٹس کے بارے میں تھوڑی سی بات کرو نا توہین کے لیے ادھر بلا لے گا تجھے، تو اپنے مالک کی روز توہین کرتا ہے، اپنے خالق کی روز اس کی اس چیزوں کی بات کرتا ہے، اس کے کردار کے اوپر کنڈکٹ کے اوپر تیری روز بات ہوتی ہے، اس کے بھیجے ہوئے محبوب پہ تیری روز بات ہوتی ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، کہ نا یہاں کبھی تو نے تسلیم خم کر کے اپنے آپ کو بندہ تو بنایا ہوتا تو سودا تو اس نے تیرے میرے لیے بہت زبردست کیا تھا، لیکن یہ سودے کے لیے بھی اللہ کی رحمت ہے جس کے اوپر پورا اترنے کا طریق بھی اس نے خود دے دیا، احسان کرتے ہوئے وہ استاد دے دیا جس کا دل جھکا ہوا تھا۔ یہ صحابہ کیوں اس طرح تھے، میں نے عرض کی اس طرح پہلے کلیئر کر دیا کہ پاس نہ جو ہے کچھ نہیں سے نہیں، اتنا کچھ تھا اس زمانے کے اعتبار سے، ہر زمانے کے اگلے آنے والا زمانہ پچھلے آنے والے زمانوں میں دیکھو تو پرسنٹیج کے اعتبار سے جی ڈی پی کے اعتبار سے وہ پچھلے ہم سے کوئی کم نہیں تھے، لیکن اس زمانے کی جتنی بھی کراس ڈیولپمنٹ تھی اس کے مطابق کی بات تھی، اس زمانے میں سب سے بہترین نقل و حمل کی جو سواریاں ہوتی تھیں وہ یہ گھوڑے ہوتے تھے، اور گھوڑوں کی نسلیں ہوتی تھیں، یہ اونٹ ہوتے تھے نسلیں ہوتی تھیں، آج اگر گاڑیاں ہیں تو اس آج ان گاڑیوں کا کمپیریزن ہے اس وقت ان کا کمپیریزن ہوتا تھا۔ اللہ نے کہیں بھی بندوں کے لیے اس طرح کی بات نہیں رکھی، لیکن اس حالت کے اندر بھی وہ بندے جو تھے ان کی طرف مائل نہیں تھے، ان ہونے کے باوجود وہ اپنے رب کے سامنے کس طرح تھے۔ اورنگزیب کی مثال میں نے سامنے دی، لیکن اتنی سلطنت ہے سب کچھ ہے جی ڈی پی کے اعتبار سے، آج تک اس طرح کی پورے ایریا کے اندر میں اس لیول کی اکنامیکل پاور اور کوئی نہیں تھی، یہی وجہ تھی کہ مرمر کے لوگ ادھر آئے تھے ان کے اوپر، اسی کی تیسری نسل کے اندر میں آ کے انگریزوں نے فتح کیا، اور یہ ساری چیزیں کیوں یہ چیزیں بدلتی گئیں، وہ ایک نکل گیا اور اس کے بعد دنیا دار آتے گئے، دنیا آتے گئے، پھر وہ دنیا میں لو و لام میں ایسے ہوئے کہ یہ اٹھ رہے ہوتے تھے بادشاہ، جس وقت اٹھ کے منہ دھو رہے ہوتے تھے اس وقت تک وہ لنچ کرنے کے بعد وہ ناشتہ کرنے کے بعد لنچ کر رہے ہوتے تھے، اور وہ کما رہے ہوتے ہیں انگریز، ان کو آہستہ انہوں نے اس طرح آ کے ٹیک اوور کر لی۔ اللہ اکبر، تو تاریخ تو ہمارے سامنے واضح ہے، لیکن وہ رہنے کے باوجود ہونے کے باوجود یہ قلب نہیں ان کی طرف جاتا تھا، اور وہ اس نسبتوں کی برکت تھی، لیکن جس نے اس کے دل کو اس طرح خیرہ کر کے رکھ دیا۔ اصحاب اسی طرح مال ہونے کے باوجود ان کو مال کی طرف رغبت نہیں تھی، اور جن کے پاس نہیں تھا وہی کیٹیگری میں نے بتائی، اگر ایسا بھی تھا جس کو چار دن کے بعد بھی روٹی میسر آئی ہے تو اس نے کبھی یہ نہیں کہا تھا یار مر گیا، وہ ہر حالت کے اندر میں شاکر تھا، ہر حالت کے اندر میں وہ شاکر تھا، اس کو یہ نہیں تھا فلانے نے ملی تو مینوں کیوں نہیں ملی،
یہ کیوں کا تو کنسپٹ ہی لڑائی کا تھا، یہ کبھی اپنے رب کے ساتھ تھا ہی نہیں. اللہ اکبر. ٹھیک ہے نا، تو پھر اسی طریقے سے یہ حضور کے یہ سینے سے وہ دولت تھی جس نے ان کو اندر سے شانت کیا ہوا تھا، اس نسبت نے ان کے اندر ڈالی ہوئی تھی. یہ افسوس تو یہ ہے کہ یہ چیز ہونے کے باوجود بھی جب بندہ کبھی پلٹ جائے اس حالت کے اندر میں، تو پھر قیامت کو رب اسے اندھا کر کے تو پہلے اٹھائے گا کہ تجھے تو سمجھ میں نے دی تھی اور تو نے اس کا خیال نہیں کیا، تو اس طرح ہو گیا. اس لیے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحما، یہ دعا منگوائی گئی کہ اللہ ہدایت دے کے پھر مجھے اس پہ قائم کر کے دینا، کیونکہ ہدایت آ جانا ایک لمحے کے لیے مشکل نہیں ہے، اس کے اوپر قائم رہ کر مر جانا یہ اصل کام ہے. اس لیے نعمت لے لینا کھا لینا اہمیت نہیں، ہضم کرنا اہمیت ہے. تو ہاضمے کے لیے بھی وہ لازم تھا وہ تعلق کے اندر میں پراپر محبت کے ساتھ جڑا رہے تاکہ اس کے اندر داخل ہوتی رہے. جب اس کی بجائے کوئی اور محبوب ہوگا تو پھر تمہارے اندر بھی سارے احکامات دوسرے ہوتے جائیں گے. تو یہ 1400 سال کی تاریخ میں یہ سکون اور شانت اور یہ سارا جو عمل ہے یہ ہمیں کہاں رکھتی ہے؟ یہ سوائے اسلام کے اس دین میں اور ان نسبتوں میں جو دلوں کے اندر جو ہے یہ صلاحیت کر جائیں اور کہیں ہمیں نظر نہیں آتا، اور یہ ٹرو اسلام کی یہ شکل ہے. اور جو غیر جو مسلمان نہیں ہیں ہمیں وہ ہتھوئے ہیں دیکھو انہوں نے کیے. وہ میں نے پہلے مثال دے دی، رب کہتا ہاں تو مجھے چھوڑ دے تو پھر میں رب ہونے کے ناطے تجھے نہیں چھوڑتا، اور جتنا کچھ اس دنیا میں میں نے رکھا ہوا ہے وہ تجھے اجازت ہوتی ہے کہ تو جو مرضی لیتا جا. قارون نمرود یہ سامنے مثالیں ہیں. اللہ اکبر، یہ سامنے مثالیں ہیں. کیا اس طرح کی ساری خواہشات کی تکمیل کی زندگی گزار کر اگلے جہان کی زندگی کو کیا کر لے گا؟ اور یہاں اگر اس کی مرضی کے مطابق کی زندگی گزار لے تو ادھر سکون ایسا ہے جو سارا مال ہونے کے باوجود بھی تیرے اندر نہیں ہوگا، کیونکہ تجھے تو فرسٹریشن لگی رہے گی. اچھا اے ہو گیا نہیں، ہوں اے ہو جائے، اے ہو گیا نہیں اے ہو جائے، اے ہو گیا نہیں اے ہو جائے. بتاؤ یہ جتنے دنیا کے مطمول ترین لوگ ہیں کتنے ان کے اندر میں شانت ہے؟ وہ تو سونے کے لیے بھی گولیاں چاہیے انہیں، ٹھیک ہے نا، وہ فلانے چیز کے لیے بھی ان کو یہ چاہیے، فلان چیز کے لیے بھی ان کو چاہیے. جو ادھر راضی ہو اپنے رب کے اوپر تو وہ ہو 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 وہ درخت کے نیچے اینٹ رکھ کے بھی امیر المومنین سو جاتا ہے، نہ کسی سکیورٹی کی پرواہ ہوتی ہے نہ کسی اور کی. اللہ اکبر، اللہ کرے کہ ہمیں یہ سودے نصیب ہو جائیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.